ये मोहल्ला शहर के कोने में था। एक गली थी। लड़की एक मामूली से मकान पर जाकर रुक गई। 3-4 बार दस्तक देने के बाद मकान के ऊपर वाले कमरे की खिड़की खोलकर किसी औरत ने पूछा, कौन है? लड़की ने ऊपर देखकर कहा, अम्मा भी मैं हूँ रिजवाना। खिड़की में जो औरत झांक रही थी उसने कहा, अच्छा बेटी ठहरो। खिड़की बंद हो गई। आवाज किसी बूढ़ी औरत की थी। उसके बाद कोई 1 मिनट के बाद एक नौजवान लड़की ने दरवाजा खोला और वो रिजवाना तुम इस वक्त कैसे कहकर उसके गले लग गई। फिर मेरी तरफ एक नजर देखा और हमें ऊपर ले गई। एक मामूली सा कमरा था। बाहर सर्दी थी मगर कमरा नीम गर्म था। आमने सामने 2 चारपाइयां बिछी थीं, जिन पर बिस्तर और कंबल पड़े थे। जिस औरत ने खिड़की में से झांक कर देखा वो बूढ़ी औरत भी चारपाई पर कंबल ओढ़े बैठी थी। उसने रिजवाना को बुलाकर कहा, बेटी खैरियत तो है? इस वक्त तुम अचानक कैसे आ गई? रिजवाना ने कहा, अम्मा भी बस अचानक आप लोगों से मिलने को जी चाहा और आ गई। उस औरत ने मेरी तरफ और खास तौर पर मेरे गेरुए कपड़ों की तरफ देखकर पूछा, ये साधु जी कौन है बेटी? रिजवाना ने कहा, ये बड़े पहुंचे हुए साधु हैं अम्मा, दिल्ली जा रहे हैं। मैं अकेली थी। मैंने इन्हें कहा कि मुझे टुंडला छोड़ते जाएं। बड़े अच्छे आदमी हैं। मेरे लिए ऊपर वाली कोठरी में बिस्तर लगा दिया गया। रिजवाना मेरे लिए चाय और कुछ खाने को लेकर आई। वो मेरे पास बैठ गई। कहने लगी, ये तो मुझे यकीन हो गया है कि तुम मुसलमान हो, लेकिन ये मुइम्मा अभी हल नहीं हुआ कि तुमने ये बहरूप किस लिए बना रखा है। क्या तुम इस राज को नहीं खोलोगे? मैं हंस पड़ा। पहले तुम बताओ कि तुम इस बुरे धंधे में कैसे आई। रिजवाना ने एक सानिये के लिए आंखें बंद कर लीं, जैसे वो माजी के जमाने में खो गई हो। रिजवाना ने आंखें खोलकर मेरी तरफ देखा और शिकस्ता सी आवाज में कहा, हमारा घर लुधियाना शहर के बाहर एक बस्ती में था। मेरा बाप महकमा नहर में हेड क्लर्क था। मेरी उम्र उस वक्त 12-13 साल की थी जब पाकिस्तान कायम होने का ऐलान हुआ। मेरे 2 बड़े भाई और एक बड़ी बहन थी। मशरकी पंजाब के दूसरे शहरों की तरह लुधियाना में भी मुसलमानों ने डट कर हिंदू सिख हमलावरों का मुकाबला किया। लेकिन 14 अगस्त के बाद जब डोगरा और गोरखा फौज भी हिंदू सिखों के साथ शामिल हो गई तो लुधियाना के मुसलमानों के पांव उखड़ गए। शहर में मुसलमानों के घरों पर सिखों हिंदुओं ने हमले शुरू कर दिए। लोग घरों से निकलकर काफिले की शक्ल में पाकिस्तान की तरफ चल पड़े। हम भी पाकिस्तान की तरफ निकल जाने की तैयारी कर रहे थे कि अचानक सिखों के एक जुत्थे ने हमारी बस्ती पर हमला कर दिया। 10-12 सिख तलवारें कृपानें लहराते हमारे घर में घुस आए। उन्होंने मेरी आंखों के सामने मेरे वालिद को तलवारें मार मार कर शहीद कर दिया। मेरी माँ उन्हें बचाने के लिए रोती हुई आगे आई तो उसे भी जालिमों ने मार डाला। मेरे भाइयों ने डंडों से मुकाबला करने की कोशिश की मगर वो भी एक एक करके शहीद हो गए। 2 सिखों ने मेरी बड़ी बहन को उठा लिया और ले गए। एक सिख मुझे उठा कर ले गया। रिजवाना ने सर्द आह भरी और बोली, उसके बाद मेरी दुखों, अजाबों, अजियतों और गुनाहों से भरी जिंदगी का आगाज हुआ। अगर इस्लाम में खुदकुशी हराम न होती तो मैं कब की मर चुकी होती। मैं एक हाथ से दूसरे हाथ में मसलती चली गई और आज उस मकाम पर पहुंच चुकी हूँ जहां तुम मुझे देख रहे हो। रिजवाना की अंदोहनाक आप बीती क़याम पाकिस्तान के वक्त हिंदुओं के हाथों अगवा होने वाली हजारों मुसलमान औरतों की दर्दनाक आप बीती थी। मैं उस वक्त यही सोच रहा था कि अगर मेरी छोटी बहन कुलसूम शहीद न होती और अगवा हो जाती तो उसका अंजाम भी शायद ऐसा ही होता। मैंने रिजवाना से कहा, अब जब कि तुम गुनाह के जहन्नम से निकल आई हो, मैं तुम्हें यही मशवरा दूंगा कि तुम किसी तरह कोशिश करके पाकिस्तान चली जाओ। रिजवाना की आंखों में एक अजीब सी चमक आ गई। कहने लगी, तुमने मेरे एक कातिल को हलाक किया है। अभी मेरे 3 कातिल जिंदा हैं। जब तक मैं अपने हाथों उनका खून नहीं कर लूंगी पाकिस्तान नहीं जाऊंगी। मैं खामोश रहा। रिजवाना कहने लगी, मैंने तुम्हें अपनी जिंदगी की दास्तान सुना दी है। अब तुम इस राज पर से पर्दा हटाओ कि तुम असल में कौन हो और मुसलमान होकर साधु के भेष में किस लिए फिर रहे हो। उस लड़की रिजवाना को अपने बारे में असलियत बताने का सवाल ही पैदा नहीं होता था और फिर उसे अपने बारे में हकीकत बयान करने की जरूरत भी नहीं थी। मैंने उसे यूं ही एक फर्जी कहानी जोड़कर सुना दी कि मेरा एक बहुत प्यारा मुसलमान दोस्त गुम हो गया है। मैंने किसी को बताया था कि उसे हिंदू साधु अगवा करके गुजरात काठियावाड़ की तरफ ले गए हैं। चुनाचे मैंने यही मुनासिब समझा कि हिंदू साधु बनकर अपने दोस्त की तलाश करूं। बस ये है मेरे साधु बनने का राज। रिजवाना जाने लगी तो मैंने उसे कहा कि मैं सुबह होने से पहले पहले यहाँ से निकल जाऊंगा। तुम्हें शायद मालूम हो, क्या सुबह के वक्त आगरा से दिल्ली की तरफ कोई गाड़ी जाती है? रिजवाना ने कहा, सुबह के वक्त 1-2 एक्सप्रेस ट्रेनें बंबई की तरफ से जरूर आती हैं। ये तो तुम्हें वहां जाकर मालूम होगा। मैं अपने साधुओं वाले लिबास से निजात हासिल करना चाहता था। मैंने रिजवाना से कहा, अब मैं चूंकि वापस दिल्ली जा रहा हूँ तो यही समझता हूँ कि मुझे साधुओं के हुलिये की जरूरत नहीं है। क्या यहाँ से मुझे दूसरे कपड़े मिल सकते हैं? रिजवाना कुछ सोचकर बोली, मेरी सहेली का भाई आगरा के किसी कारखाने में मुलाजिम है। वो हफ्ते में 1 बार घर आता है। उसके कपड़े जरूर संदूक में पड़े होंगे। मैं अजान के वक्त आऊंगी तो मर्दाना कपड़े साथ लेती आऊंगी। वो सलाम करके चली गई। मैं उस लड़की की जिंदगी पर सिवाय अफसोस करने और दिल में दुख महसूस करने के और कुछ नहीं कर सकता था। दिल में ये ख्याल जरूर आया कि पाकिस्तान में रहने वाले मुसलमानों को एहसास होना चाहिए कि पाकिस्तान कितनी बड़ी कुर्बानियां देकर कायम किया गया है और उसका वजूद किस कदर जरूरी और कीमती है।
میری کمر کے ساتھ جو ٹائم بم جو چوئنگم گم کی ٹیبلٹ کی شکل میں تھے رومال میں بندھے ہوئے تھے، یہ 6 دھماکہ خیز بم تھے۔ میں نے انہیں کمر کے ساتھ ہی بندھے رہنے دیا اور بتی بجھا کر بستر میں گھس گیا۔ مجھے چندرکا اور میناکشی کا خیال آنے لگا۔ میں نے دونوں کے تصور کو ذہن سے جھٹک دیا اور پھر مجھے نیند آ گئی۔ صبح کی اذان کے وقت رضوانہ نے آ کر مجھے جگایا۔ میں جلدی سے اٹھ کر بیٹھا۔ وہ میرے لیے ایک پرانی پتلون، ایک پرانی قمیض، جیکٹ اور بوٹ لے کر آئی تھی۔ یہ سارے کپڑے اس کی سہیلی کے بھائی کے تھے۔ کہنے لگی تم کپڑے تبدیل کر لو، میں تمہارے لیے چائے لے کر آتی ہوں۔ اس کے جانے کے بعد میں نے کپڑوں کا جائزہ لیا، بہت غنیمت تھے۔ اس کی سہیلی کا بھائی میرے قد کاٹ کا معلوم ہوتا تھا۔ مجھے پتلون پوری آ گئی، جیکٹ بھی پوری آ گئی۔ سب سے زیادہ فکر مجھے جوتوں کی تھی، لیکن جرابے پہن کر وہ بھی پورے آ گئے۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا کیونکہ سادھوؤں والے کپڑوں میں میرے پکڑے جانے کا بہت خطرہ تھا۔ ظاہر ہے احمد آباد پولیس اور سیکرٹ سروس والوں نے احمد آباد سے لے کر جھانسی، بھوپال، گوالیار، آگرہ بلکہ دلی تک کی پولیس کو میرا حلیہ بتا کر انہیں الرٹ کر دیا ہوگا۔ میرے بال بڑے ہوئے نہیں تھے، وہ اسی وضاقتہ میں تھے جیسے کیپٹن ہری ناتھ کو ہلاک کرتے اور دوارکا فورٹ کو تباہ کرتے وقت تھے۔ مجھے احمد آباد کی سیکرٹ پولیس نے اسی وضاقتہ کے بالوں میں دیکھا تھا۔ بالوں کو ایک ہی دن میں لمبے کرنا میرے اختیار میں نہیں تھا۔ میں نے کمر کے گرد بندھا ہوا ٹائم بم والا رومال کھول کر 6 کے 6 ٹیبلٹ بم سامنے رکھ دیے۔ یہ ٹائم بم انتہائی دھماکہ خیز تھے۔ ایسے ہی تو بم تھے جنہوں نے دوارکا فورٹ کے اتنے بڑے ایمونیشن ڈمپ کو اڑا کر رکھ دیا تھا۔ میں نے سوچا کہ ان بموں کو کمر کے ساتھ باندھنے کی بجائے مجھے کسی ڈبی میں ڈال کر جیب میں رکھنا چاہیے۔ اگر آگرہ سے دلی جاتے ہوئے راستے میں پکڑا گیا تو میری کمر کے گرد بندھی ہوئی چوئنگم ٹیبلٹ کو دیکھ کر پولیس کو ضرور شک پڑ جائے گا، اور جب انہوں نے لیبارٹری میں اس کا تجزیہ کیا تو انہیں معلوم ہو جائے گا کہ یہ چوئنگم نہیں بلکہ انتہائی دھماکہ خیز مواد ہے۔ اس طرح میرے غیر ملکی جاسوس یا کشمیری کمانڈو ہونے کا انہیں واضح ثبوت مل جائے گا۔ یہ ٹائم بم دیکھنے میں بالکل چوئنگم لگتے تھے، وہی سائز اور وہی رنگ ہم نے انہیں دیا ہوا تھا۔ میرے پاس کوئی ڈبی نہیں تھی۔ رضوانہ چائے لے کر آ گئی۔ اس نے میرے سامنے چوئنگم کی گولیاں دیکھ کر پوچھا تم چوئنگم بھی کھاتے ہو؟ میں نے ہنس کر کہا کھاتا نہیں، چباتا ہوں۔ رضوانہ نے ایک گولی اٹھا لی اور اپنے منہ میں ڈالنے لگی۔ میں نے جلدی سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور دھماکہ خیز ٹائم بم جس کو وہ چوئنگم سمجھ رہی تھی اس کے ہاتھ سے چھین لیا۔ میں نے کچھ ایسی گھبراہٹ کا اظہار کیا تھا کہ رضوانہ حیران ہو کر بولی کیا اس میں زہر ہے؟ میں نے کہا یوں ہی سمجھ لو۔ میں نے اسے کہا کہ وہ مجھے چھوٹی سی کوئی ڈبی لا دے۔ وہ نیچے گئی اور ٹین کی چھوٹی چکور ڈبی لے آئی۔ میں نے 6 کے 6 چوئنگم ٹائم بم ڈبی میں ڈالے، ڈبی کو بند کیا اور پتلون کی جیب میں سنبھال کر رکھ لی۔ وہ میرے کپڑے غور سے دیکھ رہی تھی، کہنے لگی تمہیں تو کپڑے بالکل ٹھیک آئے ہیں۔ میں نے کہا ہاں یہ بھی اچھا ہے، اب مجھے سردی بھی نہیں لگے گی۔ رضوانہ اپنے ساتھ کچھ روپے بھی لائی تھی، کہنے لگی میں کچھ پیسے لائی ہوں، یہ تم اپنے پاس رکھ لو، تمہیں ضرورت پڑے گی۔ میں نے اسے بٹوا کھول کر دکھاتے ہوئے کہا نہیں رضوانہ، میرے پاس یہ کچھ پیسے ہیں، دلی تک پہنچ جاؤں گا۔ مگر اس نے مجھے زبردستی 100 روپے دے دیے۔ میں نے رکھ لیے۔ چائے پینے کے بعد میں جانے لگا تو رضوانہ نے میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور کہنے لگی تم سے بڑی تھوڑی دیر کی ملاقات رہی ہے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے جیسے میں ایک مدت سے تمہیں جانتی ہوں۔ اب تم جا رہے ہو، جدا ہونے کو جی نہیں چاہتا۔ یہ لڑکی جذباتی ہو رہی تھی۔ مجھے چندرکا اور میناکشی دونوں عورتیں یاد آ گئیں۔ وہ بھی کبھی کبھی اسی طرح جذباتی ہو جایا کرتی تھی، مگر مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ اس لڑکی کے جذبات سچے ہیں۔ میں نے کہا ہو سکتا ہے ہماری پھر بھی ملاقات ہو جائے۔ وہ کہنے لگی تم نے مجھے اپنے بارے میں کچھ نہیں بتایا، تم نے مجھے اپنا نام بھی نہیں بتایا، کہاں سے آئے ہو، کہاں جا رہے ہو، مجھے تو کچھ بھی نہیں معلوم، پھر میں کیسے امید لگاؤں گی کہ تم سے پھر بھی ملاقات ہوگی۔ میں نے آہستہ سے اپنا ہاتھ اسے چھڑا لیا اور کہا قدرت کو منظور ہوا تو ہم پھر بھی کبھی ضرور ملیں گے۔ اچھا اب میں چلتا ہوں، خدا حافظ۔ وہ مجھے چھوڑنے نیچے تک آئی۔ مکان کی ڈیوڑی میں اندھیرا تھا۔ میں خدا حافظ کہہ کر مکان کی ڈیوڑی سے نکل گیا۔ ٹنڈلا شہر کی مسجدوں میں اذانیں ہو چکی تھیں، آسمان پر صبح کا نور پھیل رہا تھا۔ مجھے وہاں کے لاری اڈے کا راستہ آتا تھا۔ رات کو جہاں جہاں سے ہم گزر کر آئے تھے وہ راستے میں نے یاد رکھے تھے۔ لاری اڈے پر ایک بس آگرہ جانے کی تیاری کر رہی تھی۔ کوئی آدھے گھنٹے بعد مسافر آنے لگے۔ لاری آگرہ کی طرف روانہ ہو گئی۔ اس وقت میرا ذہن رضوانہ کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ یہ لڑکی نہ جانے لدھیانہ کے کس محلے کی رہنے والی شریف ماں باپ کی اولاد تھی، مگر 1947 کے خونی حالات نے اسے کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ اگر یہ اغوا نہ کی جاتی، اگر اسے سکھ اٹھا کر نہ لے جاتے تو آج اس کی شادی ہو چکی ہوتی اور اس کے بچے ہوتے۔ یہ اپنے خاوند کی خدمت اور بچوں کی پرورش کرتے ہوئے لدھیانہ شہر میں شریفانہ زندگی بسر کر رہی ہوتی۔ یہی سوچ رہا تھا اور سوچتا چلا جا رہا تھا کہ دن نکل آیا اور لاری آگرہ پہنچ گئی۔ لاری اڈے سے اتر کر میں سیدھا ریلوے اسٹیشن پر آ گیا۔ پتہ چلا کہ دلی جانے والی ٹرین 1 گھنٹے بعد آئے گی۔ میں نے اپنا حلیہ تبدیل کر لیا ہوا تھا، اس لیے کچھ بے فکر ہو گیا اور پلیٹ فارم پر ایک طرف خاموشی سے بیٹھنے کی بجائے ادھر ادھر ٹہل کر کتابوں کے سٹال پر اخبارات وغیرہ دیکھنے لگا۔ یہ میری سب سے بڑی غلطی تھی۔
کمانڈو سپائی کو کبھی اور کسی بھی وقت دشمن کے ملک میں غافل نہیں ہونا چاہیے، وہ چاہے جس حلیے میں ہو، دشمن ملک میں کسی بھی جگہ کسی بھی وقت پکڑا جا سکتا تھا۔ میں اسٹال پر ایک اردو اخبار کی سرخیاں دیکھ رہا تھا۔ میں نے دیکھا کہ ایک آدمی بالکل میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا ہے اور وہ دوسرا اخبار دیکھنے کی بجائے میری طرف جھک کر میرے اخبار کو پڑھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پہلے تو میں ویسے ہی کھڑا رہا، لیکن جب وہ آدمی پیچھے نہ ہٹا تو میں نے اخبار اسٹال چھوڑ دیا اور خود پرے ہٹ گیا۔ اس آدمی نے مسکرا کر میری طرف دیکھا اور کہا، بھائی صاحب آپ کے پاس ماچس ہوگی؟ اس دوران اس آدمی نے جیب سے سگریٹ نکال کر اسے انگلیوں سے سیدھا کر کے منہ میں دبا لیا۔ میں نے کہا، نہیں بھائی صاحب، میں سگریٹ نہیں پیتا۔ وہ سگریٹ منہ سے ہٹاتے ہوئے بولا، بھائی صاحب آپ مجھے ادھر کے رہنے والے نہیں لگتے، کیا آپ پنجاب سے آئے ہیں؟ اس آدمی کا حلیہ یہ تھا کہ جسم دبلا پتلا تھا، عمر 50 کے قریب ہوگی، خشخشی داڑھی میں سفیدی آ رہی تھی، سر پر جناح کیپ تھی، بدن پر پرانا سا گرم کوٹ اور نیچے پاجامہ پہنا ہوا تھا۔ موسم سرد تھا جس کی وجہ سے اس نے قمیض کے سارے بٹن گلے تک بند کیے ہوئے تھے۔ مجھے اس آدمی پر شک ہوا، میں ایک دم محتاط ہو گیا۔ میں نے کہا، جی ہاں۔ پنجاب میں کس شہر سے آئے ہیں؟ آپ کا لہجہ جالندھریوں والا نہیں ہے، کیا آپ امرتسر سے آئے ہیں؟ میں نے یوں ہی کہہ دیا، جی ہاں، اور وہاں سے ہٹ کر ایک طرف چل پڑا۔ اس وقت مجھے احساس ہوا کہ مجھے یوں آزادی سے پلیٹ فارم پر گھومنا پھرنا نہیں چاہیے تھا۔ یہ آدمی یقیناً CID کا آدمی تھا۔ اسے کسی طرح مجھ پر شک پڑ گیا تھا کہ میں کوئی مشکوک آدمی ہوں۔ میں ٹی اسٹال کے کاؤنٹر پر آ گیا، چائے کا گلاس بنوایا اور کونے میں دیوار کے ساتھ لگ کر چائے پینے لگا اور بک کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ آدمی وہاں نظر نہ آیا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اس مصیبت سے پیچھا چھوٹا۔ سردی واقعی کافی تھی، گرم گرم چائے نے میرے بدن کو گرم کیا۔ اس وقت میرا جی سگریٹ پینے کو بہت چاہا۔ سگریٹ والا کھوکھا قریب ہی تھا۔ میں نے وہاں جا کر ایک سگریٹ خریدا اور وہیں ایک طرف کھڑے ہو کر سگریٹ پینے لگا۔ اتنے میں کسی نے پیچھے سے مجھے کہا، بھائی صاحب آپ تو کہتے تھے کہ میں سگریٹ نہیں پیتا۔ میں نے چونک کر پیچھے دیکھا، وہی آدمی میرے پیچھے کھڑا میری طرف دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں بھی سگریٹ تھا جو سلگ رہا تھا۔ میں نے اپنے سگریٹ کی راکھ اڑاتے ہوئے کہا، جی ہاں کبھی کبھی پی لیتا ہوں۔ وہ آدمی میرے قریب ہو گیا۔ مجھے اس کی چھوٹی چھوٹی آنکھیں صاف نظر آ رہی تھیں۔ اس نے اپنی آنکھیں مجھ پر جمائی ہوئی تھیں۔ کہنے لگا، بھائی صاحب آپ مجھے امرتسر کے بھی نہیں لگتے، کہیں آپ لاہور کے رہنے والے تو نہیں؟ اس کے منہ سے لاہور کا نام سن کر میرے جسم میں ایک سرد لہر دوڑ گئی۔ یہ بات ثابت ہونے لگی تھی کہ یہ آدمی خفیہ پولیس والا ہے اور اتنی آسانی سے میری جان نہیں چھوڑے گا۔ وہ تنہا مقام بھی نہیں تھا، آگرہ اسٹیشن کا پلیٹ فارم تھا، وہاں کافی لوگ تھے۔ ایک طرف مجھے پولیس کے سپاہی بھی نظر آئے۔ میں نے اپنے حواس کو قابو میں رکھا۔ میں نے سخت لہجے میں کہا، آپ کون ہوتے ہیں میرے معاملات میں دخل دینے والے؟ آپ کو کس نے بتایا کہ میں لاہور کا رہنے والا ہوں؟ جائیے اپنا کام کیجیے۔ میں یہ کہہ کر وہاں سے دوسری طرف چلا گیا۔ میرا رخ پلیٹ فارم کے شمالی سرے کی جانب تھا۔ وہاں پلیٹ فارم کی ڈھلان تھی۔ میں آہستہ آہستہ چلتا ڈھلان اتر گیا، ریلوے لائن کراس کی اور دوسرے پلیٹ فارم پر آ گیا۔ یہاں چونکہ کوئی گاڑی آنے والی یا جانے والی نہیں تھی، اس لیے پلیٹ فارم تقریباً خالی پڑا تھا۔ ٹی اسٹال اور بک اسٹال کے کھوکھے بھی بند تھے۔ میں ایک خالی بینچ پر بیٹھ گیا۔ میری نظریں پلیٹ فارم کا جائزہ لے رہی تھیں۔ سامنے والا پلیٹ فارم بھی مجھے نظر آ رہا تھا، کیونکہ دو پلیٹ فارموں کے درمیان لائن پر کوئی گاڑی نہیں تھی۔ جہاں وہ آدمی پہلے کھڑا تھا اب وہ وہاں نہیں تھا۔ خدا جانے کہاں گیا۔ اصل میں خطرے کی گھنٹی بج چکی تھی، مجھے وہاں سے چلے جانا چاہیے تھا، مگر میں ضرورت سے زیادہ خود اعتمادی کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہیں بینچ پر بیٹھا رہا۔ میری نگاہ پلیٹ فارم کے آخری حصے کی طرف گئی جہاں سے ڈھلان شروع ہوتی تھی۔ کیا دیکھتا ہوں وہی CID کا آدمی دو سپاہیوں کے ساتھ میری طرف چلا آ رہا ہے۔ اب مجھے وہاں سے بھاگنا تھا، مگر میں نے ایک بار پھر تساہل سے کام لیا۔ بینچ سے ضرور اٹھا مگر آہستہ آہستہ دوسری طرف چلنے لگا، جیسے میں نے سپاہیوں کو دیکھا ہی نہیں۔ دوسری طرف نیچے ریل پٹڑی تھی۔ میں ریل کی پٹڑی پر اتر گیا۔ ذرا آگے ایک خالی ڈبہ کھڑا تھا، میں اس میں چڑھ گیا۔ اندر آتے ہی میں ایک دم ایکشن میں آ گیا۔ تیزی سے خالی ڈبے کی دوسری دروازے میں سے دوسری طرف اترا اور ریلوے لائن پر دوڑنے لگا۔ وہاں کوئی ریلوے لائن نہیں تھی، ریل کی پٹریوں کا جال بچھا ہوا تھا۔ میں تیزی سے نہیں دوڑ سکتا تھا، پھر بھی میں الانگتا پھلانگتا جتنی جلدی جتنی تیز بھاگ سکتا تھا بھاگ رہا تھا۔ پیچھے مڑ کر میں نے ایک بار بھی نہیں دیکھا۔ مجھے کچھ پتا نہیں تھا کہ آگے اسٹیشن سے باہر نکلنے کو راستہ ہے بھی یا نہیں۔ ریلوے یارڈ ختم ہوا تو سامنے ایک جانب دیوار آ گئی۔ دیوار بہت اونچی تھی۔ میں دوسری طرف دوڑ پڑا۔ ادھر آگے ایک ورک شاپ آ گئی جہاں کچھ مزدور ایک ریلوے انجن کی صفائی وغیرہ کر رہے تھے۔ مجھے اپنی طرف آتا دیکھ کر وہ میری طرف متوجہ ہو گئے۔ ایک نے پوچھا، کہاں جا رہے ہو بھائی؟ میں نے جو ہی پوچھا، رحمت علی مکینک یہیں کام کرتا ہے۔ کون رحمت علی؟ ایک نے پوچھا۔ میں نے پیچھے مڑ کر کہا، مجھے CID والا اور دونوں سپاہی کہیں نظر نہ آئے۔ میں نے کام کرنے والے مزدوروں یا مستریوں سے کہا، میرا واقف ہے کہتا تھا میں یہیں کام کرتا ہوں، شاید اس نے کوئی دوسری جگہ بتائی ہوگی۔ یہ کہہ کر میں ایک طرف چلا تو پیچھے سے ان میں سے کسی نے آواز دی، ادھر کہاں جا رہے ہو؟ باہر نکلنے کا دروازہ اس طرف ہے۔ میں نے مڑ کر دیکھا، ایک مستری سامنے ایک دروازے کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔
मैं जल्दी से दरवाजे की तरफ बढ़ा। ये छोटा सा दरवाजा था जो रेलवे यार्ड की दूसरी तरफ निकलता था। जैसे ही मैं उस दरवाजे से बाहर निकला, सामने वही सीआईडी वाला आदमी खड़ा था। इस दफा उसके साथ 4 सिपाही खड़े थे, जिनमें से एक सिपाही के पास राइफल थी। उसने राइफल हाथ में थाम रखी थी। सीआईडी के आदमी ने इशारा किया। इशारा मिलते ही 3 सिपाही मेरी तरफ बढ़े और तीनों ने आने वाहिद में दोनों तरफ से मुझे पकड़ लिया। चौथे सिपाही ने मेरी तरफ राइफल रखी थी। मैंने एहतजाज करते हुए कहा, तुम लोग मुझे किस जुर्म में पकड़ रहे हो? मेरे पास दिल्ली का टिकट है, मैं बगैर टिकट नहीं हूँ। वो आदमी मक्काराना हंसी हंसा, महाराज आपको हम लाहौर ले जा रहे हैं, जरा थाने तक हमारे साथ चलें। वो मुझे पकड़कर अपने साथ एक तरफ तेज तेज चलने लगा। मैं बड़ी आसानी से उनकी गिरफ्त से निकलकर फरार हो सकता था, मगर खतरा मुझे राइफल वाले सिपाही से था, जो राइफल ताने मेरे पीछे पीछे चल रहा था। शायद उन्हें ये बता दिया गया था कि ये आदमी कश्मीरी कमांडो और इसकी तरफ से जरा भी गफलत नहीं बरतनी चाहिए। हम सड़क पर आए तो वहाँ पुलिस वालों की जीप खड़ी थी। उन्होंने मुझे जीप में धकेल दिया और 3 सिपाही इस तरह मेरे दाएं बाएं और पीछे आगे आ गए कि मैं उनके शिकंजे में था। जिस सिपाही के पास राइफल थी वो जीप के दरवाजे के पास बैठ गया। सीआईडी का आदमी आगे ड्राइवर के साथ बैठा था। जीप स्टार्ट हुई और बाजार में एक तरफ चल पड़ी। मुझे हर हालत में उनकी हिरासत से फरार होना था और इस किस्म के फरार की मुझे सख्त ट्रेनिंग मिली थी। मैं इतनी आसानी से पुलिस के जाल में फंसने वाला नहीं था। मैंने राइफल वाले आदमी की तरफ निगाह डाली। उसकी राइफल का रुख मेरी तरफ नहीं था। जीप जिस बाजार में से गुजर रही थी वहाँ लोग आ जा रहे थे और ट्रैफिक भी जारी थी। इस किस्म का रोड मेरे फरार होने के लिए मौजूद था। मैंने सोच लिया कि मुझे किस सिपाही को नीचे से ज़रब लगानी है और किस सिपाही की गर्दन तोड़नी है। सबसे पहले मैं राइफल वाले सिपाही को मारना चाहता था। मैं अभी उसका मंसूबा ही कर रहा था कि जीप अचानक एक तरफ एक इमारत के अंदर दाखिल हो गई। वहां पहले से एक बंदूक बरदार सिपाही मौजूद था। जीप एक अहाते में आकर रुक गई। मैं पुलिस के थाने में पहुंच चुका था। देखकर सामने वाले कमरे से एक सब इंस्पेक्टर 2 सिपाहियों के साथ बाहर निकल आया। जब मुझे जीप से उतारा जा रहा था तो सब इंस्पेक्टर ने गाली देकर मुझे कहा, इसको हथकड़ी क्यों नहीं लगाई? उस वक्त एक सिपाही ने मेरे हाथ पीछे करके मुझे हथकड़ी लगा दी। मैंने जंग नहीं हारी, सिर्फ एक लड़ाई हार गया था और पुलिस के हत्थे चढ़ गया था। मैंने दूसरी लड़ाई के लिए ज़हन तैयार करना शुरू कर दिया। मैं जानता था कि इन लोगों के पास मेरी कोई तस्वीर नहीं है जो अहमदाबाद की पुलिस ने इन्हें भेजी होगी। अगर इन्हें अहमदाबाद पुलिस ने मेरी गिरफ्तारी के लिए कोई इत्तला दी है तो भी मैं कभी इस बात का एतराफ़ नहीं करूंगा कि मैं वही आदमी हूँ जिसने द्वारका फोर्ट का एमुनिशन का ज़ख़ीरा उड़ाया है। ये लोग किसी भी तरह कम से कम आगरा में बैठकर मुजरिम साबित नहीं कर सकते। मुझे उसी वक्त हवालात में ले जाकर बंद कर दिया गया। मैंने चिल्लाकर कहा, मुझे किस जुर्म में बंद किया गया है? मुझे टेलीफोन दिया जाए, मैं एसएसपी को फोन करना चाहता हूँ, वो मेरे पिताजी के दोस्त हैं। सब इंस्पेक्टर पुलिस, जो शक्ल से ही बड़ा जाबिर लगता था, हवालात की सलाखों के पास आ गया। उसने मुझे कहर भरी नजरों से देखा और कहा, अभी एसएसपी साहब आ रहे हैं, तुम अपने पिताजी को बुलाने का इंतजाम करो। ये कहकर वो अपने दफ्तर में चला गया। हवालात में 3 हवालाती कोने में पुराना कंबल ओढ़े बैठे थे। वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुराने लगे। उनमें एक सिख था। उसने मुझसे कहा, भैया जी, किसी की जेब काटी है या हेरोइन स्मगल की है? इधर आ जाओ, उधर बड़ी सर्दी है। हवालात में वाकई बड़ी सर्दी थी। तंग सी हवालात थी। मेरा जहन तेजी से वहां से फरार के मंसूबे सोच रहा था, मगर बज़ाहिर फरार का कोई रास्ता दिखाई न देता था। थोड़ी देर बाद वही सब इंस्पेक्टर एक सिपाही के साथ आया। मेरी हथकड़ी हवालात के अंदर भी उन्होंने नहीं उतारी थी। इसका मतलब था कि उन्हें मेरे कमांडो होने की इतलात मिल चुकी थी। मैं एहतजाज करने लगा कि मुझे बताया जाए कि मुझे यहाँ क्यों बंद किया गया है, मुझे किस जुर्म में हथकड़ी लगाई गई है। सब इंस्पेक्टर मुझे साथ लेकर थाने में जो कुशादा बरामदा था उसके दरमियान वाले कमरे में ले गया। एसएसपी एस.के. भंडारी लिखा था। अंदर एक भारी तनोतोष का हिंदू लाला गर्म जैकेट और खद्दर का सूट पहने बड़ी कुर्सी में धंसा हुआ था। सब इंस्पेक्टर ने उसे सैल्यूट किया। एसएसपी ने मुझे घूर कर देखा, फिर सब इंस्पेक्टर से अंग्रेजी में पूछा, क्या तुम्हें यकीन है? उसने कहा, यस सर, मुझे पूरा यकीन है। एसएसपी ने सुनहरी फ्रेम वाली ऐनक उतार कर रजिस्टर पर रख दी और सब इंस्पेक्टर की तरफ देखकर कहा, मिस्टर जोशी, अगर तुम्हारा ये वेंचर कामयाब हुआ है तो तुम्हारे साथ मेरी भी प्रमोशन हो जाएगी। इसकी 2 तस्वीरें उतारो। मेरी समझ में ना आया कि ये मेरी तस्वीरें किस लिए उतरवाने लगे हैं। मैं यही समझा कि थाने के रिकॉर्ड के लिए तस्वीरें उतरवा रहे हैं। वो मुझे एक दूसरे कमरे में ले गए जहां एक फोटोग्राफर बैठा एक तस्वीर के नकूश बारीक ब्रश से दुरुस्त कर रहा था। फौरन मेरी 2 तस्वीरें उतारी गईं। उसके बाद मुझे हवालात की बजाय एक कमरे में बंद कर दिया गया जिसको कोठड़ी कहना दुरुस्त होगा। उसमें कोई रोशनदान नहीं था, सिर्फ लोहे का दरवाजा था। मुझे अंदर धकेल कर दरवाजे को बाहर से ताला लगा दिया गया।